कैद इश्क नावल बाई अमन इवा एपिसोड 52। क्या बात है लाला, कमरे में क्यों बंद है? वो मर्दान खाने में दावर के बंद कमरे में आया तो वो अंधेरा किए पड़ा था। इसकी बाहों में सुकून से लेटे रियाज ने अंधेरे में जाते ही चीखना शुरू कर दिया। दावर इसके सवाल से ज़्यादा रियाज की चीखों पर हड़बड़ा कर उठा और जल्दी से लाइट्स ऑन की। ठीक हूँ यार, मैं तो वैसे ही रेस्ट कर रहा था, इसने मुस्कुराकर रियाज को इससे लेते हुए जवाब दिया। रियाज रोशनी होते ही आंखें घुमाता चारों इतराफ का जायज़ा लेने में मगन हो गया। कौन सी थकन है जो उतर नहीं रही? मैं तो जब से आया हूँ आप कमरे में बंद है। खानज़ादा ने बगौर इसका जायज़ा लिया। वजीज चेहरे पर संजीदा सी मुस्कुराहट थी, दराज कद और दिलकश सरापा। गुलजान जैसे नरम नकोश का हामिल खानदावर एक मुकम्मल और बेहतरीन शख्स था। खानज़ादा ने अफसोस भरी सांस ली। काश काश इसकी शख्सियत की तरह इसकी ज़िंदगी भी मुकम्मल और दिलकश होती। यावर आजकल ज़मीनों का सारा काम संभाल रहा है तो मैंने सोचा रेस्ट कर लूँ। तुम सुनाओ, शहर गए थे, सब खैरियत तो थी ना? दावर ने बेड पर बैठते हुए नरमी से पूछा। नज़रें रियाज की पर टिकी थी जो दावर के शाल में पाँव उलझाए अब निकालने की कोशिश कर रहा था। सब ठीक है, परिहान की बहन मिल गई है, इसके लिए गया था बस। खानज़ादा ने आगे बढ़कर रियाज का छोटा सा पाँव शाल से निकाल कर बताया। रियाज पाँव निकलते ही अपने हाथों में पकड़कर मुआयना करने लगा। ओह शुक्र है यार, अल्लाह हिफाजत में रखे। दावर ने तशक्कुर भरी सांस भरी और रियाज को देखकर मुस्कुराया जो अब ऊंची आवाज़ में भी बोल रहा था। दावर लाला, जो कुछ हुआ इसकी वजह से आप शायद अपसेट हैं। मैं रियाज को दे देता लेकिन। खान पागल हो क्या, कैसी बातें कर रहे हो? दावर ने बेसाख्ता इसे टोका। हमने इतना वक्त बेऔलादी में गुजार दिया था, अब अगर बच्चा ले भी लेते तो शायद पहले जैसे ना हो सकते। वो भी उकता गई थी और मैं भी। वो औरत थी, सब्र टूटा तो इजहार कर गई। इसे जाना था, चली गई, मुझे कोई अफसोस नहीं है। अब ये रिश्ता बोझ से ज़्यादा कुछ नहीं था। और रही बात रियाज की, तो ये मेरा बेटा है, मेरी जान है। जब चाहूँ उठाकर प्यार कर सकता हूँ। और क्या चाहिए? वल्दियत से क्या मिलता है यार, इसने ज़िंदगी में रौनक भर दी है। दावर ने अपने मखसूस नरम पुरअसर लहजे में कहा और रियाज को सीने से लगाकर मोहब्बत से चूमा। खानज़ादा ने इत्मीनान भरी सांस भरी। रियाज इसके नरम बौसों पर टांगे चलाता खिलखिलाने लगा। अच्छा फिर ठीक है, ज़हनी तौर पर तैयार रहें। मैंने गुलजान से कह दिया है, आपकी शादी कर देंगे। खानज़ादा ने उठते हुए हल्के फुल्के लहजे में कहा। रुको, क्या कह रहे हो? मुझे अब शादी नहीं करनी और मुझ पर यह रोब झाड़ने की कोशिश भी मत करना। सबके बाप बने फिर रहे हो। दावर तो बौखला ही गया। इसे घूर कर सख्ती से तनबीह की मगर असर किसे था? परिहान को देख लूँ, बुखार था इसे। वो शाल झाड़ कर बोला और इसे बिल्कुल अनसुना करके कदम बढ़ाता वहाँ से निकल गया। दावर ने दांत किचकिचाए। देख रहे हो, अपने बाप के काम सबके फैसले करते फिरता है। सारी आका जान की दी हुई ढील है, पूछता बताता तक नहीं है। वो बेचारगी से रियाज को बाजुओं में उठाकर अपने करीब करता बता रहा था। रियाज इसे सुनता तेज़ी से टांगे चलाता जवाब देने लगा। खानज़ादा जनान खाने में जाता लबों पर शरीर मुस्कान सजाए रहा। इसे अंदाज़ा था खान दावर झटपटाएगा और मानेगा भी नहीं। गुलजान इसे बता चुकी थी मगर वो पूछने और जवाब मांगने का तकल्लुफ़ पहले कब करता था जो अब करता। फैसला सुना दिया, अब दावर चाहे इसका गला दुबा दे। वो निकाह तो करवा कर रहने वाला था। कमरे में दाखिल हुआ, शॉल उतार कर एक तरफ रखी और परिहान के पास जा बैठा। इसका टेम्परेचर चेक करके वो मुतमईन हुआ। वो अब रात की निस्बत काफ़ी बेहतर थी। इस पर झुककर नरमी से गाल चूमा तो इसके लिम्स पर वो कसमसाकर जागी और इसे देखने लगी। आप कैसी हो? इसे जागता देखकर वो नरमी से मुस्कुराकर पूछने लगा। ठीक हूँ, बस इतनी ही ठीक हो सकती हूँ मैं। पूर्वा का ख्याल मुझे सुकून नहीं लेने देता। कल सुबह सुबह परिसा आपी की कॉल आई थी, बहुत रो रही थी। बीपी हाई का प्रॉब्लम रहने लगा है अभी ने। हमें यही बात रुलाती है हदीर। वो हमारी छोटी बहन मासूम और कम उम्र है, ऐसे कैसे गायब हो गई? हम तो कभी सुकून से नहीं रह पाएंगी। वो तो जैसे भरी बैठी थी। सुबह सुबह हवास बहाल होते ही इसके मेहरबान लहजे पर आंखें भर लाई थी। परिसा का बताते हुए भी परेशान हो रही थी। वो हाथ बढ़ाकर इसके पलकों की नमी अपनी पूरों पर समेट गया। अब पुरसुकून हो जाओ, पूर्वा मिल गई है और बिल्कुल ठीक है।
خانزادہ نے اتنے سکون سے اطلاع دی جیسے سرسری سی بات کی جا رہی ہو۔ پریحان کو لگا اس نے غلط سنا ہے۔ شوق کی کیفیت میں اسے دیکھنے لگی۔ سچ کہہ رہا ہوں، جو 3 دن میں نے شہر میں لگائے اسی سلسلے میں تھے۔ کسی وومن ہاسٹل میں تھی وہ۔ کل تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے بتا نہیں پایا۔ وہ گہرا پرسکون سانس بھر کر بولتا۔ پوروا کی مشکل کنڈیشن چھپا گیا۔ عیسیٰ نے بتایا تھا اب وہ کافی بہتر ہے، یعنی پریحان مل کر بھی ڈسٹرب نہیں ہوگی۔ حدیر مجھے اس سے ملنا ہے، پلیز مجھے اس کے پاس لے جائیں۔ وہ تیزی سے اٹھی، اس کے ہاتھ تھام کر التجا کرتی وہ رو پڑی۔ اس کے رونے پر وہ گہرا سانس بھر کر اسے کھینچ کر سینے سے لگا گیا۔ آج سر سے کوئی بوجھ سا اترا تھا۔ میں نے عیسیٰ سے کہا ہے پوروا کو یہیں لے آئے۔ ابھی تم ویڈیو کال پر بات کر لو۔ اب رونا بند کرو، پہلے ہی ہر وقت رو رو کر آنکھوں کا حشر بگاڑ لیا ہے۔ وہ اس کے بال سمیٹتا محبت بھرے لہجے میں بولا، ٹھیک ہے، پھر میں پریسا آپ ہی کو بھی بتا دوں گی۔ فرما برداری سے بولتی، آج اتنے وقت بعد پہلے کی طرح اس کے سینے پر ہاتھ ٹکاتی چہرہ چھپا گئی۔ وہ مسکرا کر اس کا سر تھپ تھپانے لگا۔ کتنی دور ہو گئی تھی وہ اس کچھ عرصے میں۔ وہ اسے بتا نہیں پایا کہ اس کے یوں دور ہو جانے پر کتنا بے بس ہو جاتا تھا۔ اسے کبھی سینے سے لگا بھی لیتا تو اس کی آنکھوں کی نمی بے چین کر دیتی تھی۔ کچھ عرصے میں ہی وہ ضروری ترین ہستی بن گئی تھی۔ آج جب سینے سے لگی تو خانزادوں کو لگا دل کا ہر کونا آباد ہو گیا ہے۔ وہ موبائل اٹھا کر عیسیٰ کے نمبر پر میسج کر رہا تھا، ابھی صبر کریں، پوروا موبائل کی چارجنگ ختم کر کے سو رہی ہے، چارجنگ ہو جائے تو میسج کروں گا۔ عیسیٰ کا رپلائی ملا۔ آج کل اس کے موبائل پر پوروا کا قبضہ رہتا تھا۔ خانزادہ نے پریحان کو بتاتا ہنس پڑا۔ وہ عیسیٰ کا ایسا نرم برتاؤ سن کر پرسکون ہو گئی۔ میں ریاض کو لے آتا ہوں، وہ بھی پوروا سے بات کرے گا، وہ پریحان سے کہہ کر اپنی جگہ سے اٹھا۔ پریحان نے بے ساختہ اس کا ہاتھ تھام کر اسے روکا تھا۔ حدیر، تھینکس اینڈ سوری فار ایوری تھنگ۔ سر جھکائے شرمندگی سے بولی۔ اسے یاد تھا کیسے لڑتی رہی تھی خانزادہ سے، اسے چھونے تک نہیں دیتی تھی خود کو۔ کبھی کبھی الزام تک دے بیٹھتی تھی، تم نے میرے ساتھ جو کیا، اگر وہ سب مجھ پر حق سمجھ کر کیا تھا تو سوری مت کرو۔ وہ رکا اور پریحان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں نرمی سے دبا کر بولا، حق نہ سمجھتی تو وہ سب کرنے کے بجائے ایک کونے میں دبک کر بیٹھ جاتی کہ میرا اب کوئی گھر نہیں ہے اور میں یہاں سے نکالی جا سکتی ہوں۔ مگر میں نے اپنی فرسٹریشن آپ پر کھل کر نکالی کیونکہ مجھے یہ پتا تھا کہ مجھے آپ خود سے دور نہیں کریں گے۔ وہ سر اٹھا کر بولتی مان سے اسے دیکھنے لگی۔ اس وقت وہ خانزادہ کو خود سے قریب تر لگی تھی۔ تم میری محبت ہو، تمہیں سب معاف ہے، وہ گرم جوشی سے کہتا جھک کر اس کے رخساروں پر شدت بڑے لمس بکھیرتا پیچھے ہوا اور پلٹ کر کمرے سے نکل گیا۔ پریحان کے گرد اس کا لمس اور لہجے کی نرمی خوشبو بن کر بکھری ہوئی تھی۔ سرخ گال لیے اپنی جگہ پر بیٹھی رہ گئی۔ وجود ہلکا پھلکا ہو گیا تھا، ہر پریشانی کا جیسے اختتام ہو چکا تھا۔ اور پھر پوروا سے بات کر کے تو اس کی رہی سہی بیماری اور بیزاری بھی ختم ہو گئی۔ ریاض کے چیخنے پر اسے اٹھا کر کمرے سے باہر نکلی تو سب نے ہی اس کا حال احوال پوچھا۔ اس کا مزاج بدلا تو سب کچھ جیسے بدل گیا تھا۔ نرمی سے مسکرا کر جواب دینے لگی خانی بیگم نے۔ سکون کا سانس بھرا تھا، تھوڑی دھوپ چھاؤ سی بھو ملی تھی۔ پریشانیوں پر بالکل ہی سب سے الگ ہو جانے والی اور خوشی میں خود بخود سب کے درمیان بیٹھ کر گھلنے ملنے والی۔ مگر بیٹے کے لہنے قبول تھی، غصہ ہو جاتی تھی، نظر انداز بھی کر جاتی تھی، مگر جب وہ پاس آتی تھی تو وہ بھی نرمی سے بات کرتی تھی۔ وہ بیڈ پر ٹانگیں سیدھی کیے گود میں رکھے لیپ ٹاپ پر بیٹھا آفس ورک کر رہا تھا۔ پوروا اس کے ایک بازو پر اپنی پشت ٹکائے اس سے رخ پھیر کر بیٹھی موبائل پر ریاض کی پکچرز دیکھ رہی تھی۔ آج صبح ہی ویڈیو کال پر پریحان سے بات کی تھی۔ ریاض کی عجیب زبان میں کہی جانے والی باتیں بلا تو کان سنتی رہی تھی۔ جب بول بول کر رکتا تو ٹانگیں اور بازو چلانے لگ جاتا تھا، پھر ذرا رک کر لمبا لمبا بولتا تھا۔ وہ ایسے سنتی رہی جیسے اسے سب سمجھ آ رہی ہے۔ شاید اسی وجہ سے ریاض نے بھی گھنٹہ بھر کھل کر اس سے بات کی تھی اور کال کے بعد اب تک پریحان نے اسے لاتعداد پکچرز اور ویڈیوز بھیجی تھی۔ درمیان نے اس نے پریسا اور اس کے بچوں سے بھی بات کی تھی۔ عیسیٰ نے اس کے لیے موبائل منگوا لیا تھا، ابھی سم ڈالنا باقی تھا
اور تب تک وہ اپنے موبائل پر فاتحہ پڑھ چکا تھا۔ ایک نظر گردن موڑ کر پوروا کے سر کے اوپر سے جھانک کر اسکرین کو دیکھا۔ موٹے کپڑے میں بھالو بنے ریاض کی پکچرز تھیں جن کو زوم کر کر کے دیکھ رہی تھی۔ وہ آہ بھرتا پھر سے لیپ ٹاپ کی طرف مڑا۔ اس کا دھیان آئرہ کی طرف گیا۔ آج صبح ہی وہ اس سے ملنے آئی تھی۔ اس نے پوروا سے ملوا کر سب بتا دیا تھا۔ تم لڑکیوں کو نہ جانے کیوں لگتا ہے محبت سب کچھ ہے، مل جائے تو نعمت اور نہ ملے تو جذباتی پن میں خود ساختہ سزا کے طور پر کوئی بھی فیصلہ لے کر ساری عمر خود کو کوستی رہ جاتی ہو۔ تھوڑا صبر کر لیتی تو سنبھل جاتی۔ میری مثال ہی لے لو۔ تمہیں لگتا تھا مجھے پا لینا سب کچھ ہے، لیکن دیکھو جس سے میں نے محبت کی اس کی حفاظت نہیں کر پایا۔ مجھے نہیں خبر اس کے ساتھ کیا ہوا۔ وہ جو گھر سے نکلتی نہیں تھی گھر چھوڑ گئی، گھر کے باہر جانے کیسے حالات سے گزری، اور حد تو یہ ہے کہ اسے ڈھونڈنے والا بھی میں نہیں ادب خان تھا۔ اب یہ لوٹ آئی ہے تو بنا سوال کیے اگر اسے اپنایا ہے تو صرف اس لیے کہ محبت کرتا ہوں، رہ نہیں سکتا اس کے بغیر، ورنہ میرا ظرف اتنا بڑا نہیں ہے۔ وہ اپنی کمزوری خود بیان کرتا آئرہ پر واضح کرنا چاہ رہا تھا کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی۔ وہ سب حالات اور عدم شاہ کی حقیقت جان کر گنگ بیٹھی تھی۔ واقعی سنبھل گئی تھی۔ کچھ وقت گزرا تھا تو عیسیٰ کی محبت بھی مدھم پڑ گئی تھی، لیکن اس نے جلد بازی میں خود کو کسی بد کردار انسان سے جوڑ لیا تھا۔ مجھے سب بتانے کا شکریہ، اب شاید اپنی زندگی آسان کر سکوں گی۔ وہ مسکرائی تو آنکھوں میں نمی چمکی تھی۔ عیسیٰ نے سر ہلا دیا اور جب آئرہ اٹھی تو پوروا کو گرم جوشی سے گلے لگا کر ملی۔ جب جانے لگی تو قدم لڑکھڑاہٹ کا شکار نہیں تھے۔ وہ نہیں جانتا تھا آئرہ نے کیا فیصلہ لیا، مگر وہ پر اعتماد اور پرسکون لگ رہی تھی۔ عیسیٰ جی، پوروا کی نرم پکار پر وہ سوچوں سے نکل کر مسکرایا۔ پوروا کا انداز تخاطب اس کے دل میں سکون سا پھیلاتا تھا۔ جی، وہ جی جان سے متوجہ ہوا۔ سردی لگ رہی ہے۔ وہ اسی پوزیشن میں بیٹھی ذرا سی گردن موڑ کر بے چارگی سے بولی۔ عیسیٰ نے لیپ ٹاپ سائڈ پر کر کے پیروں میں پڑا بلینکٹ اٹھا کر اس پر ڈالا۔ وہ اس کی طرف ویسے ہی پشت کیے نیم دراز ہوتی اس کے کندھے پر سر رکھ گئی۔ کیا بات ہے، یعنی اب ریاض کو دیکھنا ہے اور اس کے چاچو کی سے رخ پھیرے رکھنا ہے۔ میری طرف بھی توجہ کر لو، کافی پیارا ہوں میں بھی۔ وہ لیپ ٹاپ شٹ ڈاؤن کر کے ایک طرف رکھتا شریر لہجے میں بولا، ریاض میرے جیسا ہے نا؟ اسے فکر نہیں تھی عیسیٰ پیارا ہے یا نہیں، اسے اچھا یہ لگا کہ ریاض اس کے جیسا ہے۔ اس کی آنکھیں پوروا جیسی تھیں۔ ہاں تمہارے جیسا ہے، اور تم بالکل بلی جیسی ہو۔ وہ ذرا سا جھک کر اس کے ہاتھ سے موبائل چھین کر بولا، ریاض کو دیکھنے دے عیسیٰ جی۔ وہ اس کی طرف مڑتی رونی صورت بنا کر بولی اور عیسیٰ سے موبائل کھینچ دیا۔ وہ جو اسے دیکھنے میں مگن تھا اس کی حرکت پر حیران ہوا۔ ایسی دیدہ دلیری، واہ گلابی شفاف سا معصوم چہرہ اور نرم نکوش شہد رنگ کان جیسی آنکھیں اور سرخ ہونٹ، بال چہرے کے گرد بکھرے ہوئے تھے۔ اسے تکتا اس میں کھونے لگا تھا۔ بال سمیٹ کر چہرے سے ہٹائے، موبائل کی روشنی میں اس کا چہرہ بہت دل فریب لگ رہا تھا۔ عیسیٰ کا دل بے ایمان ہونے لگا۔ اس سے یکدم موبائل کھینچ کر آف کرتا سائڈ ٹیبل پر رکھ گیا۔ پوروا ہونک سی اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ پوروا، ایک بات پوچھوں؟ اس کے گرد اپنا حصار مضبوط کرتا وہ بوجھل لہجے میں بولا۔ اس کے کندھے پر سر رکھ کر لیٹی پوروا کا دل اس بھاری آواز پر بے ترتیبی سے دھڑ دھڑ کرنے لگا۔ وہ گھبرائی ہوئی سی عصبات میں سر ہلا گئی۔ حدیر لالا چاہتے ہیں تمہیں حویلی لے جاؤں۔ اگر تمہیں وہاں رکھا گیا تو تم اپنی اپیہ کے پاس رہو گی یا میرے ساتھ واپس آؤ گی؟ اس کے سوال پر وہ ذرا متذبذب ہوئی۔ عیسیٰ کی نظریں اس پر ٹکی ہوئی تھیں۔ میں ریاض کے پاس، وہ درمیانی راہ نکال کر بولتی عیسیٰ کو لب بھیجنے پر جھجک کر رک گئی۔ اسے بھی ناراض نہیں کرنا چاہتی تھی، اب تو بالکل نہیں۔ وہ اچھا لگنے لگا تھا۔ اس کے حصار میں خود کو محفوظ سمجھتی تھی، مگر پریحان اور ریاض کے پاس رہنے کا سن کر ہی دل خوش ہو گیا تھا۔ کوئی بات نہیں، وہیں رہ جانا، لیکن تم رہ نہیں پاؤ گی۔ اس کے تاثرات کا جائزہ لیتا عیسیٰ یکدم مزے سے بولا۔ پوروا ناسمجھی سے اسے تکنے لگی۔ ٹرسٹ می، تمہیں عیسیٰ خان کے حصار کے علاوہ کہیں سکون نہیں ملنے والا۔ وہ پر یقین تھا اسے خود میں سمیٹتا۔ اس کے نرم نکوش کو لبوں سے چھونے لگا۔ پوروا شرم سے
सिमट कर इसके सीने में चेहरा छुपा गई। ईसा के चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट आ गई। इसके बालों में उंगलियां चलाता वो आगे की प्लानिंग में मसरूफ़ हो गया। दावड़ के निकाह में ही वो अपनी बाकायदा शादी करवा लेना चाह रहा था। 1-2 माह तक वैसे भी पूर्वा ने 18 साल का हो जाना था। सना बेगम और बाकी हवेली वाले शायद ईसा की शादी पूर्वा से करने पर एतराज़ उठाएं, लेकिन वो सोच चुका था खानज़ादा को आगे कर देगा। रह गई पूर्वा। इसने झुककर पूर्वा को देखा। वो नींद में जाती ईसा की शर्ट को मुट्ठियों में मजबूती से जकड़े हुए थी। वो मुस्कुराया। पूर्वा अब इसके बगैर रहना चाहे भी नहीं रह पाएगी। खौफ और बुरे हालात से बचकर वो जिस इंसान के पास आई वो ईसा था। इसे सहारा चाहिए था, कंधा चाहिए था, एक महफूज हिसार चाहिए था। ईसा वाहिद था जिसने इसे सब दिया, अपना वक्त, तवज्जो और मोहब्बत, पूरी ईमानदारी और नरमी के साथ। इसे यकीन था जैसे वो संभाल रहा है कोई नहीं संभाल पाएगा, और पूर्वा को अब यही तवज्जो और मोहब्बत ही ज़रूरी थी। वो जहाँ भी चली जाए ईसा को ही ढूंढेगी, इसके पास ही आएगी। रीम, तुमने तो मेरा हाल पूछना भी छोड़ दिया है। रियाज के पैदा होने की मुबारक भी मैसेज पर दे दी। परिहान से कॉल मिलाए शिकवा कर रही थी। मॉल से शॉपिंग करके निकलती रीमा ने आह भरी, क्या बताऊं यार, इतनी डिस्टर्ब थी। बड़े भाई ने छुप कर निकाह कर रखा था किसी गरीब लड़की से। भाभी को पता चला तो हंगामा कर दिया। पूरा हफ्ता लड़ाई झगड़ा चलता रहा। फिर बात ख़त्म हुई कि इस लड़की को तलाक दें। भाई डट गए, इसे नहीं छोड़ेंगे। भाभी मुंह बनाकर घर जा बैठी। मेरी बड़ी बहन को अपनी परेशानी लग गई। बहनोई साहब अपनी बहन यानी मेरी भाभी की तरफदारी करते रहे। मम्मा ने भाई को इतना समझाया, उल्टा वो नाराज़ होकर घर छोड़ गए। बहुत मुश्किल दिन थे। बच्चों की खातिर भाभी वापस आई हैं। मेरी बहन का घर बच गया। अब भाई 3 दिन इस लड़की के पास होते हैं, 4 दिन भाभी के पास। फिर भी तनाव है माहौल में। रीमा ने खड़े खड़े सारी दास्तान सुना दी। जैसे दिल की भड़ास न निकाली तो अगला दिन नहीं निकलेगा। परिहान चौंक्ड हुई। ओह, यह तो बहुत बुरा हुआ। शुक्र है नुकसान से बेहतर राह निकली। सुनो, मेरे पास भी चक्कर लगाओ। रियाज का अकीका है। पहले तो पूर्वा की टेंशन और मेरी तबीयत की वजह से हदीर डिले करते रहे। परिहान ने शुक्र किया और इसे दावत दी। रीमा के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली थी। ओह यार, सच्ची मुझे तुम्हारे ट्वीटी के मिल जाने की बहुत खुशी हुई। ज़रूर आऊँगी। मैं अभी रियाज के लिए ही शॉपिंग करके जा रही हूँ। रीमा ने मुस्कुराकर बताते हुए रोड के पार खड़ी अपनी गाड़ी की तरफ कदम बढ़ाए। अचानक किसी ने इसकी कलाई से पकड़कर पीछे की तरफ खींचा और इसी पल एक तेज़ रफ्तार गाड़ी वहां से गुजरती आगे बढ़ गई। वो बुरी तरह लड़खड़ाकर मुकाबिल के सीने से जा टकराई। मोबाइल हाथ से छूटते छूटते बचा और शॉपिंग बैग्स तो वहीं गिर गए। रीमा ने गुम होते आवाज़ बहाल करके सामने देखा। देखकर चले मोहतरमा, गाड़ी कुचल जाती। अभी रिवायती शलवार कमीज़ में मर्दाना शॉल कंधे पर रखे वो कोई पठान मर्द था, संजीदा और कदरे सख्त तासुरात वाला। रीमा मुंह खोले इसे देखने लगी। आपको किसी ने ये नहीं सिखाया कि नाजुक लड़कियों को कैसे संभालते हैं? जैसे आपने बचाया है, बाजू निकल जाती मेरी। रीमा इसे जाता देखकर नाक चढ़ाकर बोली तो वो जाते जाते रुककर हैरत से देखने लगा। नहीं, मुझे सिर्फ जान बचाना सिखाया गया है। आपका बाजू सलामत है, फिर क्या परेशानी है? वो भी जवाबन नाक चढ़ाकर बेजारी से बोला। दराज कद और वजीह सा सरापा, चेहरे के नकूश प्यारे थे मगर निहायत करख्तगी छाई हुई थी। और मेरा सामान? रीमा ने ज़मीन पर गिरे शॉपिंग बैग्स की तरफ इशारा किया। इसकी बात पर सामने वाले के चेहरे पर वाज़िया गुस्सा छाया था। अभी तो अपना सामान संभालो बीबी। अगली बार कोशिश करूँगा कोई गाड़ी के नीचे आ रहा हो तो मरने दूँ। जाओ, अब मेरा दिमाग न खाओ। वो माथे पर बल डालकर बोलता, बेनियाजी से पलटकर कुछ फासले पर पार्किंग में खड़ी स्याह बड़ी गाड़ी में बैठ गया। रीमा इसकी रौबदार शख्सियत में उलझती झुककर सामान उठाने लगी। बदतमीज़ खान, अब अगर बचा ही लिया था तो ज़रा रोड भी पार करवा देता, अकड़ू कहीं का। वो बड़बड़ाती हुई इस बार देखभाल कर रोड क्रॉस कर गई थी। वैसे ये खान होते कितने प्यारे हैं यार। गाड़ी में बैठकर वो निचला लब दांतों तले दबाती शरारत से बड़बड़ाई और परिहान को कॉल कटने की वजह मैसेज करके बताने लगी। दूसरी जानिब अपनी गाड़ी में बैठकर अपने रास्ते पर जाते अदब खान का मूड बुरी तरह ख़राब हुआ था। औरत तो होता ही पागल है, जान का परवाह नहीं इसे, बस सामान का फ़िक्र था।
سر جھٹک کر بولتا۔ گاڑی کی رفتار بڑھا گیا۔ اس کے خانزادہ صاحب کا بلاوا جو آ گیا تھا۔ عیسیٰ کی آنکھ کسی کے بری طرح جھنجھوڑنے پر کھلی تو وہ ہڑبڑا کر اٹھا تو سامنے پوروا اشتیاق سے بھری آنکھیں لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ کیوں جگایا مجھے؟ وہ بیچاری صورت بنا کر آنکھیں بند کر کے تکیے پر سر ڈال کر بولا۔ آپ نے کہا تھا ہم حویلی جائیں گے ریاض کے پاس۔ وہ بے چینی سے بولی۔ یعنی جب کہہ دیا تھا تو دیر کیسی؟ عیسیٰ نے پٹ سے آنکھیں کھولی، موبائل اٹھا کر وقت دیکھا۔ صبح کے 7 بج رہے تھے۔ یار، وہ دانت کچکچا کر اس کی طرف پلٹا تو وہ سہم کر پیچھے ہوتی پریشان ہو گئی۔ شاید اسے جگا کر غلطی کی تھی۔ وہ دھیما پڑا۔ میری جان چلے جاتے نا آرام سے، اتنی بے دردی سے جگا دیا، وہ بھی صبح صبح۔ وہ لہجہ دھیما کر کے بولتا، نرم الفاظ میں اسے جتا گیا۔ آپ کو بلایا تھا، آپ جاگے نہیں اس لیے زور سے جگایا۔ وہ آہستگی سے معذرت کرتی سر جھکا گئی۔ جتنی تمہاری آواز ہے، جاگا ہوا بندہ نہ سن سکے، میں تو پھر سو رہا تھا، چلو اچھا کیا جگا دیا۔ آؤ اب مارننگ حق دو مجھے۔ وہ ایک دم لہجہ اور موڈ بدل کر شوخی سے بولا۔ وہ چھیڑ رہا تھا مگر پوروا آگے بڑھ کر اس کے گرد بازو پھیلاتی اس کے سینے پر سر ٹکا گئی۔ عیسیٰ کی آنکھیں پھیل گئیں۔ قربان جاؤں، ایسے جتنی فرما بردار میری بیوی ہے کسی کی بھی نہیں ہوتی۔ اسے خود میں بیچ کر مسرور لہجے میں بولتا اس کے بال سہلانے لگا۔ اب چلیں، وہ سر ہٹا کر نرمی سے بولی۔ عیسیٰ ہنس پڑا۔ اپنی بات منوانے کے لیے تو سب کر جاتی تھی، اس کی پیشانی پر لب رکھتا سر ہلا گیا۔ اٹھ کر بیٹھا تو دیکھا وہ تیار بیٹھی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے شاور لینے چلا گیا۔ پوروا پرجوش سی منتظر بیٹھی رہی۔